گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ ایک پاس ہے دنیا ماں عالمی یوم ماحولیات منائے جا رہے ہیں، جس کا منان کو مقصد دنیا نہ ماحول کی آلودگی تو پاک اور صاف رکھن کو لوکاں ماں شعور پیدا کرنا ہے، لیکن دوجی بکھی بھارتی حکومت ان خطرات نہ مکمل نظر انداز کر رہی ہے جڑا امرناتھ یاترا کی وجہ نال اس کے زیر تسلط جموں کشمیر کا ماحول نہ لاحق ہے۔ بھارت اپنے زیر تسلط جموں کشمیر میں بڑا پیمانہ پر امرناتھ یاترا کو انعقاد کر کے عالمی یوم ماحولیات کا پیغام کی کھلی خلاف ورزی کر رہی ہے۔ لکھاں ہندوانہ امرناتھ گفہ ماں جان کی اجازت دین کو مقصد کشمیر ماں ماحولیاتی تباہ کاری نہ بدھانو ہے۔ مودی حکومت نے امرناتھ یاترا نہ ایک عسکری یاترا ماں تبدیل کر چھوڑے ہوئے، غاصب فوج نہ پاری تعداد ماں امرناتھ جان آڑا راہ کے دواں بکھی تعینات کر دیتو ہے۔ بھارت نہ صرف اپنے زیر قبضہ جموں کشمیر کا نازک ماحول نہ خطرہ ماں کال رہے ہوئے، بلکہ بڑی عسکری یاترا کے ذریعے کشمیریاں نہ زیر کرن کی کوشش بھی کر رہے ہوئے۔ ماہرین کو کہنا ہے کہ جنوبی کشمیر ماں امرناتھ غار کو دورو کرنے والا لکھاں ہندو یاتری ہمالیہ کا پاک ماحول نہ تافن زدہ کر رہے ہیں۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ کشمیر کا ماحول واسطے نقصان دہ ہونے کے باوجود اور بھارت اس کا مضمرات نہ سمجھن کے باوجود ہندو یاترا کا انعقاد پر بزد ہے۔ کشمیر میں ہندو یاتریاں کو بڑو کھلو پہاڑی علاقہ میں گلیشیئر اور برف کا گلن کی بنیادی وجہ ہے۔ ہندوستان واسطے عالمی یوم ماحولیات منان واسطے کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ اس کا بڑا شہرانہ آلودگی کی تباہ کن صورتحال کو سامنا ہے۔ بھارت ایک پاس ہے عالمی یوم ماحولیات منا رہے ہوئے، دوجے پاس ہے اس کو دارالحکومت دہلی دنیا کو آلودہ ترین دارالحکومت ہے۔ ضرورت اس گل کی ہے کہ کشمیر کا پاک ماحول نہ بچان واسطے یاترا کا دورانیاں اور یاتریاں کی تعداد نہ انتہائی حد توڑی کاٹ کرنے واسطے بھارت پر دباؤ کر لیا جائے۔